بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں سید عاشق حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک نالج. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے خواب میں امرود کھانا کیسا. حضرت سیدنا ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ امرودوں کے موسم میں امرود کھاتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ شخص مال حلال پائے گا، اور اگر ترش اور بے مزہ امرود کھائے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ شخص غم و مصیبت میں مبتلا ہوگا. حضرت سیدنا ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص سبز اور شرین امرود دیکھے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس شخص کی مراد پوری ہوگی. حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا خواب میں امرود کھانے کی پانچ تعبیریں ہیں: مال حلال کا حاصل ہونا، امیری، عورت کا ملنا، مراد پوری ہونا اور نفع حاصل کرنا. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اچھے خواب دیکھنے، برے خوابوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو، ابھی کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.